اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، مجھے کہتے ہیں محمد قادر اور پرفیکٹ ٹیچ گروپ آف اکیڈمی کی جانب سے ایک اور بہت اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ جی ناظرین، آج ہم پنجاب میں آئی ہوئی نئی جابز کے حوالے سے آپ کے سامنے ویڈیو لا رہے ہیں، اور پنجاب کے پڑھے لکھے نوجوانوں کے لیے ایک اور کافی اچھی ویڈیو ثابت ہوگی، کیونکہ پنجاب محکمہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں بے شمار جو خالی خامیاں تھیں ان پہ انہوں نے باضابطہ طور پر انٹرویو اور ٹیسٹ انٹرویو کا لینے کا پروگرام بنایا ہے، اور یہ ہمیں این ٹی ایس کی ویب سائٹ پہ اس کا فارم مل جاتا ہے، اور اس سے پہلے بھی ہم آپ کے لیے بے شمار این ٹی ایس کی جابز وغیرہ لے کے آتے رہتے ہیں، یہ آپ ہمارا دیکھ سکتے ہیں۔ تو فارم کیسے فل کرنا ہے، کہاں سے کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، یہ سارا ایک پورا پروسیس ہم یہاں پہ موجود ہے ہمارے اس چینل میں۔ تو چلتے ہیں آپ کی ویڈیو کی جانب، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس کو سب سے پہلے سبسکرائب کریں، کیونکہ جب آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، تاکہ ہماری ویڈیوز کو ہر نئی ویڈیو کا آئیکن ساری اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ تک پہنچتا رہے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی جانب، یہاں جاتے ہیں۔ این ٹی ایس صرف آپ نے شارٹ کی لکھنی ہے، این ٹی ایس، ٹھیک ہے۔ گوگل ٹیب میں میں دوبارہ سے اس کو آپ کے سامنے اوپن کر دیتا ہوں، یہاں سے میں ٹیب اوپن کرتا ہوں، این ٹی ایس لکھتے ہیں تو اس کی پوری ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی، اور یہاں پہ میں اس کو ڈراپ کرتا ہوں تو یہ نیو پروجیکٹ اپ کمنگ ٹیسٹ یہاں سے آتے ہیں۔ تو یہ چیز میں آپ کے سامنے لے کے آیا تھا، یہ دیکھیں، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پنجاب پولیس اسکریننگ ٹیسٹ فار دی ویریس پوسٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کی منڈے 23rd یعنی 23 دسمبر اس کی آخری ڈیٹ ہے، یہاں سے اس کو ہم اوپن کرتے ہیں، اور یہ ہمارے سامنے ایک ایڈورٹائز اوپن ہو جائے گا، یہ پورا دیکھ لیں، یہ پڑھ لیں دوبارہ آپ سے، اور یہ لاسٹ ڈیٹ اس کی پھر بھی چیک کر لیں، اور یہاں سے ہم اس کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں ایڈورٹائز کو۔ یہ اس کا آپ نے تیاری کیا کیا کرنی ہے، یہ کنٹینٹ ویجز وغیرہ ہے، اور یہ ڈاؤن لوڈ اپلیکیشن فارم ہے، لاسٹ ڈیٹ 23 تاریخ ہے، یہ تین چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں، پہلی کو اپلائی کرتے ہیں اور یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب آپ نے جب یہ کھولنا ہے تو آپ اپنی ایلیجیبلٹی کے مطابق دیکھیں گے کہ ہم کس پہ اپنی ایلیجیبل پورا اترتے ہیں، کس پہ ہیں۔ تو یہ سپروائزر اور B9 کی ہے، سپروائزر یہ B9 کی ہیں، یہ آگے انہوں نے دیا ہوا ہے پنجاب ریجن میں بے شمار، یعنی کہ لاہور میں، اور یہ گجراںوالا، راول پنڈی، فیصلہ آباد، ساہیوال، ملتان، باول پور، ڈی جی خان، اور یہ تقریباً 10 پوسٹیں اس میں، 10 پوسٹیں ادھر ہیں، یہ B9 کی ہیں، اسی طرح تھے B7 کی اسسٹنٹ سپروائزر کی، یہ بھی بے شمار 11 پوسٹیں پورے پنجاب میں، اور یہ بھی تقریباً اسسٹنٹ سپروائزر B17 کی ہے، یہ بھی یہاں پہ 10 سیٹیں ہیں، اسی طرح 5 ہیں، 8 ہیں، یہ باقی چیزیں آپ یہاں سے ریڈ کر لینا، ٹھیک ہے۔ تو 390 روپے اس کی فیس ہے، یہاں سے آپ اپنے ایج لمٹ کے حوالے سے یہ دیکھ سکتے ہیں کیا کیا انہوں نے مانگا ہوا ہے۔ تو اس کے لیے انہوں نے ڈگری، بیچلر ڈگری مانگی ہوئی ہے سیکنڈ ڈویژن کمپیوٹر میں، دوسرے کے لیے بھی تقریباً انٹرمیڈیٹ مانگی ہوئی ہے، تو آگے ایج لمٹ بھی انہوں نے دی ہوئی ہے۔ تو یہ جب آپ یہاں وزٹ کریں گے تو امید ہے کہ آپ یہاں سے اپنے لیول کے مطابق نکال لیں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی چلتے ہیں اس کے ویٹ کنٹینٹ میں، تو ایک ہی ویڈیو میں سارا طریقہ آپ کو سمجھا دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جو B14 کا تھا، اس کے لیے انہوں نے کیا مانگا ہوا، یہ یہاں پہ آپ سارا دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈیٹا انٹری آپریٹر B17 کے لیے کیا ہے، اور سپروائزر ایکسپلورر B19 کے لیے کیا کچھ ہے، انگلش ہے، وکابلری ہے، 20 نمبر کی لیول آئی کیو لیول ہے، یعنی کہ جنرل ٹیسٹ سا ہوتا ہے، کوانٹیٹی بیس لیول، اور اپلائیڈ آرگینک فزیکل، یہ انہوں نے کچھ ساری کیٹیگری بنائی ہوئی ہے۔ تو یہاں سے آپ نے ویٹ کنٹینٹ نکالنا ہے اور اپنی پوسٹ یہاں سے دیکھ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کی پوسٹ یہاں سے شو ہو رہی ہے کہ آپ کی پوسٹ کون سی، اس کے مطابق آپ نے یہ آگے دکھا دیا ہوا ہے کہ آپ نے تیاری کیا کیا کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے یہ بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ آگے فارم ڈاؤن لوڈنگ، ٹھیک ہے، یہاں پہ آتے ہیں۔ تو یہ فارم ہے ان کا، اس کو آپ نے یہاں پہ نام لکھنا ہے، یہ کوڈ وغیرہ لکھنا ہے۔ یہ دیکھیں 390 روپے اس کی فیس ہے، باقی یہ امید ہے کہ آپ اپنے اس کو لیول کے مطابق، یہ آپ کا ڈسٹرکٹ ہیں سارے، تو یہ ڈسٹرکٹ جتنے بھی ہیں، یہ تقریباً پنجاب کے 36 اضلاع میں، سارے 36 اضلاع میں موجود ہیں، ٹھیک ہے، پنجاب کے 36 اضلاع
तो ये यहाँ पे आप सारे देख सकते हैं, ठीक है। और ये आगे आपने फॉर्म वगैरह फिल करके 23 तारीख से पहले पहले जमा करवा देनी है, ठीक है जी। उम्मीद है हमारी ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम होती है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। हम इंशाल्लाह आपकी ज़रूर मदद करेंगे इसको और सॉल्व करने की। लेकिन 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 अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारा हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। मिलते हैं किसी अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए दुआ, फी अमान अल्लाह।